अपने घर में दाखिल होने से उसे रोकते थे। अगर घर में दाखिल हो गया तो नबूसत हमारे बच्चों में भी ना आ जाए। उनको दूध से रोटी फेंक देते और उनकी तस्वीर कर कुरान मजीद ने एक दूसरे मुकाम पर इरशाद फरमाया, कल्ला बन्ना तुकरिमूनल यतीम, तुम यतीम की इज्जत नहीं करते, कभी कभार खाना तो दे देते हो लेकिन उसकी तकरीम तुम्हारे दिन में। और इसी तरह बर-ए-आज़म तारीख अफ्रीका से जहाज़ों के जहाज भर के लाए जाते, उन्हें गुलाम बना दिया जाता और फिर उनको दुनिया की मंडियों में बेचा जाता। ये ईद कुर्बान के मौके पर आप देखते हैं कि जब जानवरों की खरीदारी होती है तो उनकी कवर टटोल के देखते हैं कि ये किस वजन का होगा, उसके दांत खोज के देखते हैं ये किस उम्र का होगा। इंसानों की मंडियों में गुलामों की पीठ पर बोझ रख के उनको चला के देखा जाता है ये कितना बोझ उठा सकता है ताकि इससे गोली ली जा सके। इंसान बिकते थे मंडियों में, फिर वो नस्ल गुलाम होते थे। तो गुलाम की जो औकात थी कि वो अपने आका के बराबर नहीं बैठ सकता। गुलाम इकबाल ने कहा था, गुलाम में क्या है, ज़ौक़ हुस्न ज़ेबाई से महल हुई, इसे ज़ेबा कहीं आज़ाद बंदे है वही ज़ेबा, भरोसा कर नहीं सकते गुलामों की बसीरत पर कि दुनिया में फकत मर्दान गुर की आंख है भी। गुलाम की कोई बसीरत नहीं थी, उसका कोई हक नहीं था। बेवाएं जिन्नत की जिंदगी काटती थी, मां तरके में बचती थी, बेटियां जिंदा दरगोर की जाती थी, बाप अपने हाथ को जिंदा दरगोर कर। एक शख्स इस्लाम लाने के बाद अर्ज गुजार होता है, जाहिलियत के जमाने की दो बातें, एक बात याद आती है तो हंसी नहीं थमती और एक बात याद आती है तो आंसू भी रुकते। पूछा वो दो बातें कौन सी हैं? कहा वो बात जिससे हंसी नहीं थमती वो ये है कि मैंने लंबे सफर पे जाना था और मैंने अपने साथ बुत रखा तो वो सामान बोझल हो गया, तो आटा या सत्तू गूंद करके उसका एक बुत बनाया और उसको धूप में रख के खुश्क कर दिया तो सामान में मान गया। रास्ते में पूजा पाठ भी चलती रही। जो फोशाए सफर था जब खत्म हो गया, क्योंकि वो अंदाजा सफर के मुताबिक था, सफर कुछ 2 दिनों का चला गया। एक आध दिन तो भूख काटी, लेकिन जब मंथड़ियों में बात पड़ने लगे तो मजबूर हो के बैग ने हाथ डाला और अपने महबूब को निकाला, पत्थर पे रख के कूटा, फिर उसके अंदर पानी डाला और उसको गूदा, फिर रोटी पकाई और फिर मैंने उसे खाते हुए कहा, मेरे महबूब अब काम नहीं आएगा तो कब आएगा, अब तो भूख से तेरी जान निकल रही। तो कहा आज उस बुत की बेबसी याद आती है तो रस्सी नहीं थम गई। इतना बेबस महबूब था जो अपने पुजारी से ये भी नहीं कह पा रहा था कि मेरे पे तरस खाओ, आखिर तुम्हारा महबूब रहा। तो उसकी बेबसी याद आती है तो हंसी नहीं रुकती। और मैंने एक लंबे सफर पे जाना था, अपनी बीवी को अमल में छोड़ के चला गया। कई सालों के बाद वापस पलटा तो मेरे बेड़े में एक बेटी खेल रही थी। मेरी बीवी ने इस डर से कि मैं जिंदा दरगोर न करूं उसे, उस बेटी के लहजे में मेरे लिए बहुत सारा प्यार रख लिया, तोतली जुबान पर मोहब्बत के लफ्ज़ रख लिए। और मैं जब कई सालों के बाद वापस पलटा तो उसको शिद्दत से मेरा इंतजार था। माँ ने प्यार सिखाया हुआ है, वो जिस तरह चंदा मामू कह के मामू का प्यार सिखा दिया जाता है, तो बाप का प्यार सिखाया हुआ था बेटी को। और जब मैं आया घर में तो बेटी मेरी नामों से निपट गई और या आबाता वो कह के मुखातबा करने लगी। मेरे सीने में पत्थर भी होता तो वो भी पिघल जाता, लेकिन मैं इतना संग दिल था कि मैंने अज़म कर लिया कि इसको जल्दी जल्दी जिंदा दरगोर कर दूंगा। और मैं उसको बाहर ले गया और गला खोदने लगा। उसको नहीं पता था कि मेरा बाप ये किस लिए गला खोद रहा है। जब मैं पसीने से शराबून हो गया तो वो आगे बढ़ी और अपने दुपट्टे के कोने से मेरे माथे का पसीना साफ करने लगा, लेकिन मेरे दिल में फिर भी रहम न जाता। तो वो बार बार मुझे कहती कि इतनी मुशक्कत उठा रहे हो, तो मैं दिल फिर भी सख्त करके उसके लिए गला खोदता रहा।
खैर मैंने कड़ा खोद दिया, और मैं जब गड़े से बाहर निकला तो उसने सुख का सांस लिया कि मेरे बाप की मुशक्कत खत्म हुई है। लेकिन उसे नहीं पता था कि अब ये मुशक्कत किसकी शुरू होने वाली है। तो बाहर निकल के मैंने उसको उस गड़े में धक्का दे, और वो फटी फटी आंखों से मुझे देख ही रही, और मैं मट्टी रखे निकाल रहा। वो चीखती, वो रोती, वो नन्हे नन्हे हाथ जोड़ती, मुझसे माजरतें करती, लेकिन मैं मट्टी ढेसता रहा। हत्ता कि मट्टी के नीचे दब गई, तो तड़पने की वजह से कभी उसके हाथ बाहर आते, लेकिन मैं फिर ऊपर मट्टी डाल गया। कितने दर्दनाक लम्हे होंगे। किसी ने मुझे वो ऑडियो क्लिप भेजा है, ये आखिरी लम्हे, ये जो बदनसीब जहाज क्रश हुआ है, उसने लोगों की चीखों पुकार है जब वो बिल्कुल फिलिपीन की तरफ आ रहा था, और लोगों को तकरीबन यकीन हो गया था कि अब हम मौत के मुंह में जा रहे हैं। तो जो चीखों पुकार थी लोगों की, उसकी ऑडियो आई है तो वो सुनी नहीं जा रही। तो क्या मंजर होता होगा जब बेटी को गड़े में डाल के सका बाप मिट्टी डाल रहा हो। या तकलीफ तो कोई भी दे, तकलीफ होती है, लेकिन जब अपने तकलीफ दें तो कलेजा फटता है। तो सका बाप, तो बेटी की आंखें फटी की फटी रह गई, सफाक इसे क्या कर रहा है। लेकिन मैं मछली डालता रहा ताकि उस सोबती में मैंने डाल दिया। आज इस्लाम लाया हूं तो उसकी चीखें मुझे सोने नहीं देती। और वो ये सुना रहा था तो हुजूर की आंखों में आंसू थे। तो किसी ने उसको घूरते हुए कहा कि तूने ऐसा दर्दनाक वाकया सुनाया है कि हुजूर दुखी हो गए, तो तूने बड़ा जुल्म किया। तो हुजूर ने फरमाइश को रहने दो, इसको सुनाने दो। अल्लाह अकबर। तो बेटियों को जिंदा दरगोर किया जाता, माओ की तौकीर नहीं थी, बहनों को इसलिए काट दिया जाता कि कहीं भी हमारा बहनोई न कहलाए। दीदी के साथ क्या शुरू करते होंगे अल्लाह। जब बेवाओं की सिस्कियां, यतीमों की आहें और सहराए अरब में दबी हुई मास्टों बच्चियों की चीखें और कैदियों की पुकार और गुलामों की चीखें अर्श वंदा से टकराई, तो अल्लाह को दुखी इंसानियत पे रहम आ गया। आमना की आगोश में मोहम्मद अरबी तशरीफ। फिर हुजूर आ गए, नागहा साकिन हवाओं पर रवानी आ गई और चमन के पत्ते पत्ते पर जवानी आ गई। आज रागुए अज़ल ने सुबह पे अंगड़ाई ली और मुस्करा कर एक किरण ने हाथ में शहनाई ली। बख्दे असरार कुदरत के अमी पैदा हुए और हुआ दुनिया में खत्मुल मुरसली पैदा हुए। एकदम माहौल तब्दील हो गया। गुलामों को गुलामी से निजात मिलने लगी। जो गुलाम आका जूता धूप से उठा के छाव में रख देता तो आका इसको भी कोड़े मारता कि तूने मेरे जूते को मेरे देखे पूछे बगैर क्यों छुआ है। इससे भी वो जुल्म करता, उसे मारता। अब उस गुलाम का माजरा गौर से देखिए। हुजूर मेराज करके जाते हैं तो वापस सलट के आए और बिलाल हमशी को बुला के कहा, बिलाल तू कौन सा नेक अमल करता है, मैंने जन्नत में तेरे कदमों की आहट सुनी है। क्या ख्याल है इस एक जुमले में दौरे गुलामी की सारी तकत उतरने की हो, यह एक जुमले ने सारी तकत उतारने भी हो। जो आका के जूते बगैर इज्जत के छूने की ताकत भी नहीं रखता, छूने की इजाजत नहीं जैसे होती, जो आका के जूते बगैर इज्जत के छू नहीं सकता, उसको दो जहां का सरदार कह रहा है, मैं तेरे कदमों की आहट को जन्नत में समझ सकता। अल्लाह अकबर। वो माँ जो मट्टी में बिकती है, हुजूर ने जन्नत खींच उससे कदमों में रखी। अल्लाह अकबर। वो बेटी जो जिंदा दरगोर होती है, मेरे और आपकी आका और मौला की जुमला इरशाद फरमाया, जरा इसको इस पहलू और तनाजुर में देखें। बेटियों को कत्ल करने वालों सुन लो, मेरी बेटी फातिमा मेरे जिगर का टुकड़ा है। आज बेटी के लिए इज्जत है, जज्बात है। हमारे पास लोग आते हैं मुख्तलिफ मसाइल लेकर के, मुआशी बहरान है, दुआ कीजिए, हौसले से बात करते हैं। माली परेशानी है, दुआ कीजिए, हौसले से बात करते हैं। हत्ता कि बे औलाद है जनाब, दुआ कीजिए, अल्लाह गोदा नहीं करते। बीमारी है दूर हो जाए, मुश्किलात हैं खत्म हो जाए, हौसले से बात करो।
لیکن کچھ لوگ آتے ہیں تو درد سے ان کی کیفیت عیاں ہوتی ہے اور بات کرتے ہیں تو کی نہیں جا رہی، اور ہونٹ کاپ رہے ہیں۔ حضرت آئے ہیں آپ کے پاس دعا کروانے کے لیے، جی کروائیے۔ جناب دعا کیے، سسرالی میں بیٹی بڑی دکھی ہے، اور انش کا فون آیا تھا تو اس نے کہا تو کچھ نہیں ہے، لیکن اس کا لہجہ بتا رہا تھا کہ مناسب ہی نہیں ہے۔ تو میں سوچتا ہوں کہ یہ باپ تو زندہ درگور کرتا تھا، آج بیٹی کا فون آیا اور اس کا لہجہ شکستہ تھا، اور باپ کو اس کے اندر کا کرم محسوس ہو گیا، اور اب یہ بولتا ہے تو اس کے ہونٹ ساتھ نہیں دیتے، کپاتے ہیں کہ بیٹی سسرال میں دکھی ہے۔ مجھے بتائیے کہ بیٹیاں زندہ درگور ہوتی تھی اور باپ اپنے ہاتھوں سے کرتا تھا، اور اب بیٹی سسرال میں دکھی ہے تو باپ کے دل کو قرار نہیں آ رہا۔ بیٹی کے دکھوں نے باپ کو بوڑھا کر دیا ہے۔ میں نے بوڑھے بوڑھے شخص دیکھے ہیں مزدوریاں کرتے ہوئے، تو یا تم کیوں مزدوری کر رہے ہو اس عمر سے؟ کہتے ہیں ابھی بیٹی کے ہاتھ پیڑے کرتے۔ یہ تو زندہ درگور کرتا تھا باپ، اب مزدوری کر رہا ہے۔ بیٹی کے لیے سینے میں یہ پیار کس نے ڈالا؟ بھائی اوور ٹائم لگا رہا ہے فیکٹری میں، میرے بہن کے ہاتھ پیڑے کر، تو بھائی کے سینے میں بہن کا پیار کس نے ڈالا؟ جواب ایک ہی ملے گا، بلا دوانے محبت یا رٹی ہے۔ حضور نے یہ عزت، یہ وقار، یہ تعظیم، یہ تقریر دلوں کے اندر پیدا کی ہے۔ تو یہ زندگی کا جتنا بھی حسن ہے، یہ جتنا بھی نکھار ہے، یہ ہمدردیاں ہیں، یہ جذبات ہیں، یہ الفت کے قریبے ہیں، یہ انداز محبت ہے، یہ رشتوں کا تقدس ہے، یہ بہن کی آبرو ہے، یہ بھائی کا تقدس ہے، یہ ماں کی عزت ہے، یہ بیوی کا احساس ہے، بیٹیاں جو ہے وہ قرار قلب ہیں۔ سب کچھ کہاں سے ملا؟ یہ حضور علیہ السلام کے آنے سے ہی نصیب ہوا ہے۔ ورنہ انسان تو صفات بن گیا، نہ خرد کی روشنی تھی، نہ جدو کی آگ کی تھی، تیری رنگ بری سے پہلے یہ جہاں جہاں۔ تو حضور آئے تو زندگی کو حسن ملا، زندگی کو جمال ملا۔ تو صاحبو، جس نبی کے آنے سے زندگی کو حقیقی نور ملا ہے، تو کیا اس آنے کو معمولی آنا سمجھے بھی ہٹائے؟ اس جشن محرم کو عقیدت و اعتراف کے ساتھ منائیے گا، اور اس کے تقاضوں کے ساتھ منائیے گا۔ گلی گلی حضور کے نام سے محافل وفات دیجیے، درود و سلام کے گجرے بارگاہ ناز میں پیش کیجیے، عقیدتوں کا اظہار کیجیے، حضور کی بارگاہ میں اپنی محبتیں پیش کیجیے۔ 12 ربیع الاول کا دن تجدید عہد کا دن ہے، ہم آقا سے عہد کرنا ہے کہ پیارے آقا، ہماری زندگی کا ایک ایک لمحہ آپ کے نام ہوا، ہم جئیں گے تو آپ کے لیے، ہم مریں گے تو آپ کے لیے، آخری سانس تک آپ کے وفادار رہیں۔ اپنے حضور سے عہد کرنا ہے، یہ تجدید عہد کا دن ہے، حضور علیہ السلام کے ساتھ وفا کے عہد کا دن ہے کہ ہم اپنی زندگی آپ کے نام کرتے ہیں، اور ایک ایک سانس آپ کے دین کے لیے وقف کرتے ہیں۔ جو دین آپ لے کر کے آئے، اس دین کو غالب کرنے کے لیے ہم تھک محنت کریں گے، اور اپنی صلاحیتوں کو اس راستے میں لگا دیں گے، اور اپنے آپ کو بخش کر دیں گے خدمت دین متین کے لیے۔ اپنا سب کچھ حضور کے لیے پیش کرنے کا عزم کریں۔ صرف جھنڈیاں لگا دینے سے، چراغاں کر دینے سے حق ادا نہیں ہونے کا۔ ضرور لگائیں جھنڈیاں، چراغاں بھی کریں، لیکن حضور علیہ السلام کی محبت کا حق یہ دو کام کرنے سے ادا نہیں ہو جائے گا۔ میں تو کہا کرتا ہوں کہ جس طرح گلیوں کو صاف کر رہے ہو، کوئی جھاڑو دے کے دن نظر نہ دیا ہو۔ حسد، حقد، کینے، بغض، نفرت کتنے کتنے ڈھیر پڑے ہوئے ہیں دل کی گلیوں میں۔ آؤ کوئی جھاڑو دے کر کے ذرا دل کو بھی صاف کر۔ بازاروں میں جھنڈیاں لگانے والوں، دل کے ایک فرق پہ نام محمد کی جھنڈی بھی لگاؤ۔ چھتوں پہ چراغاں کرنے والوں، دل کی گلیوں میں کہیں اندھیرا نہ رہ جائے۔ تو آؤ دل کو صاف کرو، جھنڈیاں بھی لگاؤ، چراغاں بھی کرو، پھر مصطفیٰ پہ ضرور پڑھو۔ یاری ناتو پاک نبی سنگ، اے پر پوری یاری،
پھر درود قبول ہے تیرا سنا خدا روتے قوات دورن کی دعایں سرکار میں انتظار میں اتر تو اب سکان years Please manage to sound should happen. ہمارا بس ہم کچھ ہوئے ہیں مولانا کیا خوب کہا تھا مولانا ظفر علی خادم ہم جس میں بس رہے ہیں وہ دنیا تو بیٹھو ہم جس میں بس رہے ہیں وہ دنیا تو بیٹھو کتنا پاپا کی شعر ہے کتنا بےچورت کیا ہے ہم جس میں بس رہے ہیں وہ دنیا تو بیٹھو آؤ اسی کائنات میں بسنا شروع کرو دائیں بائیں کی بسنے سے نکلو اور اسی کائنات میں بسو اور اپنی زندگی کو حضور کے نام لگا دو اتنا پیارا موسم اور ایسے گزر جائے کیوں گزرے ایسے اس موسم میں برستے ہوئے انوار کو اپنے اندر جذب کرو اپنے باطن کو روشن کرو اور انوار ولادت سے اپنے اندر کے اندھیرے مٹانے کی کوشش کرو گلی گلی حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے ذکر کی خوشبو پھیلے نگر نگر حضور کے پیار کی مہک ہو اور امت حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی الفت محبت اور پیار کے سانچے میں اس طرح ڈھلے کہ اس کا ظاہر باطن کا نقشہ روح کی سنت کی مطابقت میں ہو میرے استاد فرمایا کرتے تھے یہ نہ ہو کہ لوگ تمہیں پوچھے تم کون ہوتے ہو اور تمہیں بتانا پڑے کہ ہم مسلمان ہوتے ہیں یہ دیکھو مذہب کے خانے میں اسلام لکھا ہوا ہے اب فرمایا کرتے تھے صاحب کسی کو پوچھنا نہ پڑے تمہیں بتانا نہ پڑے تمہاری مذہب کا ایسی ہو کہ تم دور سے آ رہے ہو لوگ پہچان کے کہیں آقا کا غلام آ رہا ہے بڑا دکھ ہوتا ہے کہ جب حضور کے نام پر لوگ خرافات کرتے ہیں میلاد کے نام پہ اب لوگ مدرے ڈال رہے ہیں ڈھول ڈبکے کر رہے ہیں باجے گاجے سے جلوس دکھائے ہیں رسول اللہ نے جن چیزوں سے منع کیا ہے وہی چیزیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے میلاد میں ہوئی عجیب اور اس کو اس لیے دیکھا جا جی یہ میلاد کی مشیریں کر رہے ہیں یہاں حضور کو خوشی کہتے تو تھی وہ جس چیز سے حضور نہیں بنائی کوئی صاحب نے یہاں پوری کرا سا ڈالا ہوا تھا تو میں نے پوچھا کہ یہ کہاں یہ کیوں آپ نے ڈالا یہ تو حرام ہے مرد کے لیے سونا چاندی بھی حرام ہے لوگا پہننا اور اس کے کڑے شرے یہ سارے حرام ہے تو آپ نے کیوں پہنا وہ کہنے لگا جی یہ مدینے شریف سے آیا میں نے کہا مدینے والے نے تو منع کیا ہم نے تو منع نہیں کیا یہ تو مدینے والے تو میلاد کے نام پر خرافات کی جائے اور یہ دوست درک کے اس انداز سے شریعت بیضا کی مخالفت ہو رہی ہو اگر نمازوں کا وقت ہو اور ہم بازار میں جمعیاں لگا رہے ہیں اس سے تو حضور راضی نہیں ہوگا اذان پکاری جا رہی ہو تو سارے کام چھوڑ کے تم کاروبار چھوڑ کے آ جاؤ مسجد میں یہ کیا دین ہوا اسی طرح جلوسوں کے اوقات بھی ایسے ہونے چاہیے کہ نماز ضائع نہ ہونا چاہیے محافل اور مجالس کے اوقات ایسے ہونے چاہیے کہ نماز نہ ضائع ہونے پائے ساری رات اگر محفل کرتے رہے اور فجر کی نماز کے وقت جا کے سو گئے تو ساری رات جاگنے کا فائدہ کیا ہو اس لیے یہ جو موسم ہے اس کو خوبصورتی کے ساتھ بسر کرے ہوا اس طرح ہے کہ یہ جلوس کے جن سے ان لوگوں کے ہاتھوں میں آگے ہیں جو غیر عالم ہیں اور وہ اپنی مرضی سے کہہ رہے کچھ اس طرح مرتب اور منظم کرنے کا تو کم از کم علماء کی قیادت میں جلوس نکلنے چاہیے اور جو وہ بتائیں اس کے مطابق لوگ عمل کریں اسی طرح جو جلسے ہیں یہ بھی علماء کرام کی زیر نگرانی ہونے چاہیے اور جس طرح پہ وہ بتائیں اس کے مطابق ان کو مرتب منظم کیا جائے لیکن وہ ہر محلے سے ہر گلی سے 15 لڑکے جڑ کے ایک فضم بن جاتی ہے اور پھر وہ اپنی مرضی کے ساتھ جو چاہتے ہیں وہ کر لیتے ہیں اور جوانوں کو جڑنا چاہیے کہ حضور کے نام کی بزمیں بننی چاہیے لیکن سرپرستی کسی عالم دین کی ہونی چاہیے
اور وہ جو وفائش بالکل مطابقت کے اندر وہ منظم اور مرتب کرے. کوئی بھی اجتماع ہے یا جلوس ہے نہ کہ اپنی خواہش سے مطابق جو مرضی جو چاہے جو بھی ڈال دیتا ہے، ایسا نہیں ہے. اسی طرح اس کی فنڈنگ کا بھی طریقہ جو ہے وہ خوبصورت ہونا چاہیے. آپ مخیر حضرات سے اہل محبت سے فنڈنگ کریں اور یہ خوشی کے سوتے ہیں. ہمارے اوپر واجب نہیں ہے کہ ہم نے اتنا زیادہ ہی کرنا ہے، جتنا ہو سکتا ہے آپ سے اتنا کم. یہ دلیوں کے اندر رسیاں باندھ کر کے ناکے لگا لینا اور پھر اگر کوئی نہ دے تو اس کو ملامت کرنا اور جو ہے وہ اس کی تصدیق کرنا، تو یہ کہاں لکھا ہے؟ کیا یہ رسول کریم کی تعلیمات ہے؟ یہ خود ساختہ مزاج ہے قوم. تو خدا را اس پہ غور کریں، اس سے تدبر کریں اور اپنی محافل کو بھی اس موسم میں مرتب کریں، مجالس کو بھی مرتب کریں اور جلوس جو گلی گلی نکلیں گے ان کو بھی مرتب کریں، ان کو بھی منظم کریں اور درود و سلام کے ماحول میں حضور کا دیدار بنائیں. ہم جب چھوٹے ہوتے تھے تو ہم دیکھتے تھے کہ جلوس کے ساتھ لوگ درود پڑھ رہے ہوتے پھر رو رہے ہوتے تھے. اب جو ہے وہ مزاج لوگوں کا آہستہ آہستہ بدل رہا ہے، حضور زمانہ کے ساتھ بہت کچھ بدل گیا ہے. تو کم از کم یہ روحانی اجتماعات ان کو تو اپنی اصلی روح کے ساتھ منعقد ہونا چاہیے. تو میں آپ سے گزارش کروں گا کہ آپ اپنے گھروں میں حضور کے درود کے محاورے منعقد کریں. میلاد کے موسم میں کوشش کریں کہ ہماری ہمسائیگی میں، ہمارے رشتہ داروں میں کوئی بے نماز نہ رہے. باقی جو ہے وہ حضور کے میلاد کے صدقے حضور جو تحفہ لے کر آئے ہیں وہ تحفہ آپ لوگوں تک پہنچائیں. میں ایک بات کہا کرتا ہوں، وقت زیادہ نہیں ہو رہا کہ کسی یہ جو میلاد عربی زبان کا لفظ ہے نا، اس کو انگلش میں کیا کہتے ہیں؟ برتھ ڈے. اردو میں یوم پیدائش کہہ لیتے ہیں اور انگلش میں برتھ ڈے کہتے ہیں. تو کسی کی برتھ ڈے پہ جب آپ جاتے ہیں تو تحفہ دے کے جاتے ہیں یا خالی ہاتھ جاتے ہیں؟ ہمیشہ تحفہ دے کے جاتے ہیں. اور تحفہ کون سا لے کے جاتے ہیں؟ جس سے وہ خوش ہو. بچہ ہو تو کھلونے لے جاتے ہیں، بڑا ہو تو کتابیں لے جاتے ہیں، مٹھائی لے جاتے ہیں، پھول لے جاتے ہیں. کبھی ایسا تو نہیں ہوا کہ کوئی 80 سال کے بابے کی سالگرہ ہو آپ کھلونے لے کے جا رہے ہیں؟ ہم کہتے ہیں اس سے مزاج کے مطابق تحفہ لے کے جاتے ہیں. تو کسی کی برتھ ڈے پہ جب آپ جاتے ہو تو تحفہ وہ دے کے جاتے ہو جس سے وہ خوش ہو. تو حضور کے میلاد پہ آئے ہو تو پھر کوئی حضور کو بھی تحفہ پیش کرو اور تحفہ وہ پیش کرو جس سے حضور خوش ہو. اب حضور کس سے خوش ہوں گے؟ تو حضور سے پوچھ لیجیے. پھر حضور فرماتے ہیں وَجُعِلَتْ قُرَّةُ عَيْنِي فِي الصَّلَاةِ، میری آنکھوں کی ٹھنڈک نماز میں رکھی. اگر محفل میلاد میں ہم عزم کر لیں کہ ہم نماز نہیں چھوڑیں گے، خانقاہ نماز شعار زندگی بنائیں گے، اپنے رشتہ داروں میں، اعزاء و اقرباء میں، اہل خانہ میں اس دور سے تبلیغ کریں گے کہ وہ نماز کے خوگر بن جائیں گے، تو آمنہ کے نام کتنے راضی ہوں گے. تو یہ تحفے پیش کرو حضور کی بارگاہ میں. دوسری بات یہ بھی عرض کرنا چاہوں گا کہ میلاد کا موسم ہو اور ہمارے گھر کی چھت پر چراغاں ہوا ہو لیکن ہماری گلی کے اندر لوگ بھوکے سو رہے ہو تو کیا آمنہ کا نام راضی ہوگا؟ ایسا کرے اپنے رشتہ داروں اور اپنے اہل محلہ کے غرباء کی فہرست بنائیں اور اس فہرست کو مد نظر رکھے اور اپنی گنجائش دیکھیں. 10 لوگ ہیں آپ کی گلی میں، محلے میں، رشتہ داروں میں، 15 لوگ ہیں، 20 لوگ ہیں، تو پھر آپ میلاد کا تحفہ ان کے لیے تیار کریں. ان کی ضرورت کے مطابق دانے لے لیں، آٹا لے لیں، چاول لے لیں اور کچھ چیزیں لے لیں. بچوں کی چوڑیاں لے لیں، کپڑے لے لیں اور اس شاپر میں ڈالیں اور ساتھ عید میلاد النبی مبارک لکھیں اور رات کی تاریکی ان کے گھر پہ آئیں. میلاد والا رسول بڑا ہی خوش ہوگا. ایسے بھی میلاد مناؤ، دکھیوں کے کام آؤ، غریبوں کے کام آؤ. الحمدللہ میں جگہ جگہ تردید دی ہے اور لوگ اس پر عمل کرنا شروع ہو. تو لوگوں کے کام آؤ، دکھیوں کے کام آؤ. اگر آپ پورے گاؤں میں دے سکتے تو پورے گاؤں میں دو، پورے گاؤں میں نہیں دے سکتے تو اپنی گلی کو اپنے ذمہ میں دو. گلی کو بھی نہیں دے سکتے تو اپنے ہمسائیگی کو اپنے ذمہ میں لے. ہر بندہ یہ اتنے پیسے ہم میلاد النبی کے نام سے خرچ کرتے ہیں تو اگر غرباء کے لیے، مساکین کے لیے اپنی رقم کو مختص کرے میلاد النبی کے نام سے. میں کہیں گیا تو انہوں نے جو ہے وہ میلاد ویلفیئر سوسائٹی بنائی ہوئی ہے، وہ میلاد کے نام سے فنڈ کرتے ہیں اور پھر وہ ویلفیئر سوسائٹی ہے میلاد کے نام سے، تو اس میں وہ لوگوں کو
जो है वो मदद देते हैं, लोगों के काम आते हैं और दुखियों की इयानत करते हैं। तो ये एक अच्छी चीज़ दलील थी और ये खुशाइन बात है। तो आप सब लोगों को मैं कहता हूँ अपने समेत कि आप ज़रूर इसी अपनी गुंजाइश के मुताबिक लिस्ट बनाएं। ये तरह जो नहीं कर सकता उसको तो नहीं, जो कर सकता है तो वो एक आदमी को जुम्मे ले या 1000 आदमी को अपने जुम्मे, अगर हो सकता है तो पूरे महीने का राशन किसी के घर में डाल दें, और नहीं तो कम से कम इन 12 दिनों का राशन किसी के घर में डाल दें। यकीनन हुजूर आपको बरकरार करेंगे। बाकी जुलूसों में ज़रूर शामिल हों, लेकिन आदाब की रियायत के साथ। महाफिल में ज़रूर जाए, लेकिन आदाब की रियायत के साथ। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है, इदारतुल मुस्तफ़ा की जितने भी इज्तिमाआत मुनअक़िद होते हैं वो मुनज़्ज़म होते हैं, मुरतब होते हैं और शरीयत के मिजाज की मुताबिकत में होते हैं। शुक्र अल्लाह ताला का, इस तरह जितना भी शुक्र अदा करें वो कम है। अब इंशाअल्लाह ये जो इतवार आ रहा है, परसों मिलाद रैली मरकज से निकलेगी, 12:30 बजे यहाँ नमाज सुबह अदा करेंगे और 1 बजे यहाँ से निकल पड़ेंगे और सियालपुर बाईपास से सियालपुर रोड पे पत्तोमंड पक्के पुल से सीधा गुजरते हुए जो है वो शरीफपुरे अंडरपास से निकलते हुए जीटी रोड पे और वहाँ से शेरावाली बाग तक पहुँचेंगे। तो मैं आप सबको कहूँगा कि जाते हुए इश्तिहार भी ले जाए और इसके लिए दावती अमन भी जारी रखें। जितनी कसरत के साथ लोग निकलते हैं, शान और शौकत का इजहार होता है, उसके असरात भी मुरतब होते हैं और हुजूर की बारगाह में अपने गिरदों का हमने खिरारी भी पेश करना है। तो इंशाअल्लाह पीर को जो है वो इतवार के दिन मरकज़ी जुलूस है और वो अल्लाह ताला ने चाहा तो 1 बजे से लेकर के तकरीबन 3:30 बजे तक असर की अज़ान तक इंशाअल्लाह वो जुलूस जारी रहेगा और फिर हमारे असर भी बाजमात पड़ेंगे और फिर वापसी होगी। तो इंशाअल्लाह इदारतुल मुस्तफ़ा की जो मुख्तलिफ हल्का जाते हैं वहाँ से भी लोग आ रहे हैं। आप जो मुकामी लोग हैं आप सारे मेज़बान होंगे, बिलखुसूस जो इन रास्तों के अंदर लोग हैं वो हल्का जाते हैं, ये लोग हैं वो रास्तों के अंदर खुश आमदीदी बैनर भी लगाएं, हुजूर के नाम के झंडे भी लगाएं और इस्तकबाल भी कीजिएगा, अकीदतों का इजहार भी कीजिएगा। अल्लाह आपको जज़ाए खैर अता फरमाए। तो जाते हुए आप ज़रूर इश्तिहार लेते जाइएगा और अपने अपने इलाके में चस्पा कीजिएगा। इनफरादी तौर पर जो खुद भी बैनर्स या इश्तिहार लगवाना चाहे तो उन्हें ज़रूर लगवाना चाहिए, लेकिन जो बातें मैंने पहले की हैं उन बातों पर भी नजर रहे और हुजूर अलैहिस्सलाम के दिए हुए दीन को गालिब करने के लिए हम अपना सब कुछ कुर्बान करने के लिए लम्हा लम्हा त्याग करें कि मोहम्मद से वफा तूने तो रंग तेरे हैं, ये जहाँ चीज से क्या लौहो कलम तेरे हैं। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह।